नाजरीन, इनर व्यूज में खुश आमदीद। न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम का पाकिस्तान का दौरा मंसूख हो गया। बहुत लोगों ने अपने अपने तौर पर इस पर बात की है। कुछ ने तो वाज़ेह तौर पर बरतानिया को मोरद इल्ज़ाम ठहराया कि उसकी एजेंसी ने टिप दी कि न्यूजीलैंड की टीम पर हमला हो सकता है। खैर, ये बातें होती रहेंगी और मैं तो समझता हूँ कि हमारे दानिश्वरों और सियासतदानों को ये समझना चाहिए कि मगरिब और ख़ासकर हिंदुस्तान कोई ऐसा मौका अपने हाथ से नहीं जाने देते कि जिससे पाकिस्तान मुआशी तौर पर कमज़ोर ना हो। और हमारे ये सो कॉल्ड दानिश्वर और सियासतदान न्यूजीलैंड की टीम के दौरे की मनसूखी का जिम्मेदार भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ठहरा रहे हैं, जो कि नहायत ही काबिल शर्म बात है। आप इमरान खान साहब की मुखालफत में बहुत सी बातें कर सकते हैं, लेकिन अपने एक वक्ती सियासी फ़ायदे को हासिल करने के लिए बग़ैर सोचे समझे मुल्क और रियासत को बदनाम करने की बजाय हक़ाइक़ पर बात करनी चाहिए। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ की लिखी किताब माई लाइफ विद तालिबान के बारे में एक इक़्तिबास मेरी नज़र से गुजरा। मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ अब तालिबान की साबिक़ा हुकूमत के दौरान इस्लामाबाद में अफ़गानिस्तान के सफ़ीर रहे हैं, जिन्हें जनरल मुशर्रफ की हुकूमत ने अमेरिका के हवाले किया था और अमेरिका ने उन्हें ग्वांतानामो बे में कैद रखा। ये इक़्तिबास आपको सुनाता हूँ। मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ की किताब पढ़ने के बाद जहाँ दिल रंजीदा है, वहीं शर्मिंदगी और नदामत भी महसूस कर रहा है। ये मुख्तसर सी किताब हर पाकिस्तानी को पढ़नी चाहिए। चंद बातें मैं यहाँ अपने अल्फाज में नकल कर रहा हूँ। अमेरिका में कुत्तों के हकूक़ की हिफाजत के लिए भी कानून मौजूद हैं, लेकिन अमरीकी कैद में मुसलमानों को किसी किस्म का कोई हक हासिल नहीं। इंसानियत, हकूक़, मुसावात और आज़ादी की बात करने वाला अमरीका दर हकीकत बेरहम, सफ़ाक, इंसान दुश्मन और जुल्म बर्बरियत का लंबरदार है। मुसलमान कैदियों को बदतरीन ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा। इस कदर मज़ालिम ढाए गए, जिनके बाइस बहुत से कैदी पागल तक हो गए और फिर पागल होने वाले कैदियों के लिए अलग कैंप कायम करने पड़ गए। लेकिन पागल हो जाने वाले कैदियों को भी आम कैदियों की तरह सजाएं दी जाती थीं। हालांकि पागल को तो खुदा के कानून में भी इस्तिस्ना हासिल है। इन मज़ालिम की तफसील मुल्ला ज़ईफ़ की इस किताब में पढ़ी जा सकती है। मुल्ला ज़ईफ़ लिखते हैं कि 6 माह तक हमें हाथ मुंह तक नहीं धोने दिया गया। फिर एक दिन कैदियों को बरहना करके अमरीकी फ़ौजियों ने उन्हें इज्तिमाई तौर पर नहाने का हुक्म दिया। ये बड़ा ही तौहीन आमेज़ और दर्दनाक मंजर था। सब कैदी बेलिबास थे। मुल्ला ज़ईफ़ ने बरहना कैदियों से कहा, हम इस पर मुकल्लफ नहीं हैं। आप गुस्ल करें और आंखें बंद रखें या नीचे रखें और एक दूसरे को ना देखें। मुल्ला ज़ईफ़ ने अपनी किताब में लिखा कि इनकी कैद के दौरान 10 से ज़्यादा दफ़ा कुरान करीम की बेहुरमती की गई, जिस पर मुसलमान कैदी दिन रात रोते और मौत की तमन्ना किया करते थे। मुहज़्ज़ब तरीन कौम ने मुसलमानों की मुक़द्दस किताब पर पेशाब किया, पाँव तले रोंदा, हत्ता कि उनके कुत्ते मुक़द्दस औराक को नोचते रहे। मुल्ला ज़ईफ़ की किताब में ये जिक्र भी किया गया है कि अमेरिका सिर्फ एक आवाज़ को दबाने के लिए अफ़गानिस्तान आया था। ये आवाज़ सरमायादाराना निज़ाम के खिलाफ थी। ये आवाज़ मुआशी आज़ादी की बात कर रही थी। ये आवाज़ मगरिब के जमहूरी निज़ाम की हकीकत को आश्कार कर रही थी। ये आवाज़ इस्लामी निज़ाम की बात कर रही थी। अगर अफ़गानिस्तान IMF और वर्ल्ड बैंक से कर्ज़े लेकर मुआशी ग़ुलामी इख्तियार कर लेता तो शायद कभी अफ़गानिस्तान पर यलगार ना की जाती। लेकिन अफ़गानों ने घुटने टेकने से इनकार कर दिया और इस्लामी निज़ाम की आवाज़ बुलंद की। यकीनन यही जुर्म काफ़ी था। मुल्ला ज़ईफ़ ने उन कैदियों का जिक्र भी किया जो दौरान क़ैद अपना दीन बदल गए
ان کا ذکر بھی کیا جو ایمان پر قائم رہتے ہوئے اللہ کے حضور حاضر ہو گئے۔ ملا ضعیف نے کتاب میں اس وقت کے پاکستانی حکمرانوں کی حالت بھی بیان کی ہے جنہوں نے ڈالروں کے عوض اپنے مسلمان بھائیوں کو بیچ دیا۔ افغان سفیر ملا ضعیف انہی میں سے ایک تھے۔ ناظرین، میرا مقصد یہ ہے کہ مغرب سے متاثرہ ہمارے دانشوروں اور سیاستدانوں کے لیے یہ احساس کرنا بہت ضروری ہے کہ آزادی، برابری، مساوات، انصاف اور حقوق کے خوشنما نعرے لگانے والوں کا حقیقی چہرہ کس قدر مکروہ اور بھیانک ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ وہی طالبان تھے جو روس کے خلاف جب امریکہ کے مفادات کے لیے نبرد آزما تھے تو امریکہ کی آنکھ کے تارے تھے۔ وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ان کی آؤ بھگت کیا کرتے تھے، یہ مجاہدین پھر یکدم دہشت گرد بنا دیے گئے۔ اس کی وجہ امریکہ کا غرور اور تکبر تھا کہ کیسے ایک کمزور سی ریاست اس سے اسامہ بن لادن کی 9/11 کے واقعات میں ملوث ہونے کے ثبوت مانگ سکتی ہے۔ ایک طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کشمیر اور فلسطین میں بے گناہ لوگوں پر ظلم و بربریت ختم ہونے کو نہیں آتی، دوسری طرف عراق، شام، یمن، لیبیا، ایران، افغانستان پر جارحت کی جاتی ہے اور کوئی مؤثر آواز اٹھتی سنائی نہیں دیتی۔ 9/11 کوئی شک نہیں کہ ایک بہت بڑا سانحہ تھا اور جس پر ہر آنکھ اشک بار تھی۔ وہاں موجود لوگوں نے رنگ، نسل یا مذہب سے بالاتر ہو کر زخمیوں کی مدد کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی تھی۔ اس دوران بہت سے مسلمان صرف اس وجہ سے اپنی جان کی بازی ہار گئے کہ وہ وہاں امدادی کاموں میں مصروف تھے، کیونکہ پاکستان کی ریاست اب امریکہ کے مفادات کو دیکھنے کے بجائے اپنے مفادات کو ترجیح دیتی نظر آتی ہے، تو اس کا خمیازہ تو اب اسے بھگتنا ہوگا۔ پاکستان میں ایک خاص قسم کی فضا بنائی جا رہی ہے جس کا مقصد فرقہ وارانہ تعصبات کو ہوا دے کر دشمن اپنے گھناؤنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف پاکستان کو مختلف طریقوں سے باہر کی دنیا میں آئسولیٹ کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ امریکہ کی افغانستان میں شکست کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرایا جا رہا ہے، اور مجھے اور میرے جیسے بہت سے لوگوں کو ڈر ہے کہ پاکستان کو سزا دینے کی بھرپور تیاری کر لی گئی ہے۔ ایک طرف امریکہ ہے جو ایک زخمی درندے کی طرح پاکستان کے درپے ہے، تو دوسری طرف ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں جو ہمیشہ اس طرح کی مغربی سازشوں کا حصہ بن جاتے ہیں۔ ہمارے ملک میں کام کر رہے NGOs، میڈیا میں موجود کالی بھیڑیں، ہمارا مغرب سے متاثر نام نہاد دانشور طبقہ اور علماء کرام کا ایک مخصوص طبقہ جن کی ڈوریاں کہیں اور سے ہلتی ہیں، بدقسمتی سے مغرب ہی کی زبان بول رہے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ قوموں کو اپنے قدموں پر کھڑے ہونے کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور خاص کر پاکستان جس کو 1.5 صدی سے زیادہ انگریزوں نے غلام بنائے رکھا، اور اب بھی انگریز سے آزادی حاصل کرنے کے 74 سال گزرنے کے بعد بھی ایسے پورے خاندان اور جماعتیں پاکستان میں موجود ہیں جو گزشتہ 300 سالوں سے انگریزوں کا نمک حلال کر رہے ہیں، اور مجھے کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں، آپ لوگ سب بہتر جانتے ہیں کن لوگوں کی اولادیں، جائیدادیں اور تمام انویسٹمنٹ برطانیہ میں ہے۔ اب یہ فیصلہ پاکستانی قوم کو کرنا ہے کہ کیا وہ ایک باعزت قوم کی طرح دنیا میں رہنا چاہتے ہیں یا مغرب کے غلام بن کر، اور اگر عزت کو غلامی پر فوقیت دی جاتی ہے تو پھر اس کی پرائس دینے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بھی اپنے ملک کے مفادات کو سمجھتے ہوئے ایسے فیصلے کریں جو وقتی نہ ہوں، صرف اپنے بچوں کا نہ سوچیں بلکہ ان بچوں کے بعد
آنے والی نسلوں کا قرض بھی ہمارے سروں پر ہے۔ اور کرکٹ کے حوالے سے صرف اتنا کہتا چلوں کہ میں سمجھتا ہوں پاکستان نے پہلے بھی غیر ملکی ٹیموں کے کہنے پر سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر اپنی تمام ہوم کرکٹ متحدہ عرب امارات منتقل کر دی تھی۔ اب آئندہ دنوں میں اس قسم کا پریشر ہرگز نہ لیں، کیونکہ اگر پاکستان پھر سابقہ غلطی کو دہراتا ہے تو سمجھیں دشمن کامیاب ہو گیا۔ وقتی نظر آنے والا تھوڑا سا مالی فائدہ قوموں کی عزت اور وقار کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ خدا ہمارا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔